سیاسی تبدیلی کے حوالے سے پیپلز پارٹی کا وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب میں بھی لا تعلق رکھنے کا فیصلہ۔ پیپلز پارٹی انتخابی عمل کا حصہ نہیں بنے گی۔ پارلیمانی لیڈر حسن مرتضیٰ کا کہنا ہے کہ پی پی ارکان اجلاس میں شریک ہوں گے لیکن کسی بھی امیدوار کو ووٹ نہیں دیں گے۔ یہ معاملہ کیا ہے، اس پر بات کریں گے ہمارے نمائندے لیاقت انصاری سے۔ جی لیاقت۔ جی بالکل، کل وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب ہونے جا رہا ہے، تو ایسے میں پیپلز پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کے ارکان جو ہے وہ ہاؤس میں تو رہیں گے لیکن وہ کسی ڈویژن کا حصہ نہیں بنیں گے، نہ وہ تحریک انصاف کے امیدوار کو ووٹ کریں گے اور نہ ہی مسلم نون کے امیدوار کو ووٹ کریں گے۔ پارلیمانی لیڈر سید حسن رضا کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف اور نون لیگ ہماری نظر میں دونوں ایک سکے کے دو رخ ہیں اور ہماری قیادت نے فیصلہ کیا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب میں لا تعلق رہا جائے گا، بالکل اسی طرح جس طرح وزیر اعظم کے انتخاب میں اور پھر پنجاب اسمبلی میں اسپیکر کے انتخاب میں تحریک پیپلز پارٹی لا تعلق رہی تھی، اب وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب میں بھی لا تعلق رہے گی۔ جی بہت شکریہ آپ کا لیاقت انصاری، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔